بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب برات کی اہمیت. جو ناظرین ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. شہید اسلام مولانا محمد یوسف لدھانی رحمۃ اللہ اس شب برات کے بارے میں جو کرنے کے کام ہیں جو نہ کرنے کے کام ہیں ان کے متعلق چند باتیں عرض کرتا ہوں. حق تعالی شانہ ہمارے قلوب میں صحیح استعداد فرما پیدا فرمائیں. اپنے اور اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سمجھنے ان پر عمل کر نیکی توفیق عطا فرما کر ان کو قبول بھی فرمائیں. عنایت الہی. یہ حق تعالی شانہ کی خاص عنایت ہے کہ بعض مبارکہ اوقات کی محبت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دی ہے. باوجود اس کے کہ حق تعالیٰ شانہ کی عنایتیں ہر وقت انسان کے شامل حال رہتی ہیں، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جمعۃ الاجتماع عام نمازوں سے زیادہ ہوتا ہے. رمضان مبارک میں مسلمانوں کی توجہ زیادہ ہوتی ہے بنسبت اور مہینوں کے، اور اسی طرح جو خاص اہمیت کی راتیں ہیں ان میں بھی ہماری رغبت زیادہ ہوتی ہے بنسبت عام راتوں کے. یہ بھی حق تعالی شانہ کی طرف سے بندوں پر خاص عنایت ہے کہ اس کی خصوصی عنایت اور مغفرت جو واقع ہے، یا عنایت اور مغفرت کے جو اسباب ہیں ان کی محبت زیادہ ڈال دی جاتی ہے. اور یہ عنایت یوں ہے کہ شاید اسی راستے سے کسی کا کچھ کام بن جائے. تو حق تعالی شانہ نے ہمیں اس موقع پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرما دی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یہی توفیق رکھنی چاہیے. جن ناظرین نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکیں.